سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله، الصلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى آلك وأصحابك يا نور الله. پیارے محترم اسلام بھائیو، ہم سب خوش نصیب ہیں کہ ہم حضور نبی کریم رؤوف رحیم تائیدار مدینہ راحت قلب سینہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ذکر پاک کی محفل میں حاضر ہیں. یہ مالک کا خاص کرم ہے، یہ خاص مہربانی ہے، ورنہ رات کا اتنا ٹائم ہو گیا ہے، 11 بج گئے ہیں اور ماشاءاللہ آپ سبھی محبت کے ساتھ بیٹھے ہیں، اور یہ میرے اللہ کریم کا خاص کرم ہے ہم سب پر کہ ہم حضور کے ذکر کی محفل میں حاضر ہیں. اللہ تعالیٰ اپنے محبوب پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے اس ذکر پاک کی محفل کے صدقے ہم سب کی بخشش فرمائے، ہمارے بڑوں کی بخشش فرمائے، ہمارے چھوٹوں کی بخشش فرمائے. اور میں مبارکباد پیش کرتا ہوں اپنے ان تمام بھائیوں کو جنہوں نے بڑی محبت اور خلوص کے ساتھ آج کے اس محفل پاک کا اہتمام کیا، بلکہ ہر سال وہ محبت اور خلوص کے ساتھ اس محفل پاک کا اہتمام کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ اپنے محبوب پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے آل پاک کے صدقے ان میرے بھائیوں کو جو اس محفل پاک کو سجاتے ہیں اور جو اس محفل پاک میں آتے ہیں، اللہ پیارے محبوب پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے آل پاک کے صدقے ان کے گھروں میں بے پناہ برکتیں عطا فرمائے، ان کے رزق میں، مال میں، جان میں، اعمال میں، اولاد میں بے پناہ برکتیں عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو جلدی مدینہ پاک کا دسترخوان نصیب فرمائے. تمام اسلامی بھائی محبت کے ساتھ درود پاک کا نذرانہ پیش کریں. صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. تیرے قدموں میں جو ہے غیر کا مکھیا دیکھیں کون نظروں پہ چڑھے تلوار تیرا کون نظروں پہ چڑھے دیکھ کے تلوار تیرا تو تیرے ٹکڑوں جھڑکیاں کھائیں کہاں چھوڑ کے صدقہ تیرا. پڑھئے صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. محبت کے ساتھ پڑھیے صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. آپ سبھی دوست محبت کے ساتھ میرے ساتھ مل کر پڑھنا ہے. اگر آپ سبھی مل کر پڑھیں گے تو آپ سب کی حاضری ہو جائے گی اور میرا بھی دل خوش ہو جائے گا. اور
میں دو اشعار کلام کے پیش کر کے پھر امام اہل سنت مجدد دین و ملت پروانہ شمع رسالت حضور سیدی امام احمد رضا بریلوی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کے کلام سے آغاز کروں گا، چونکہ میری اپنی طبیعت ہے، میرا اپنا ایک ذوق ہے، میری کوشش ہوتی ہے کہ میں اعلیٰ حضرت کا کلام ضرور پڑھوں، اس کے بعد جیسے انشاءاللہ دل چاہے گا وہ پیش کریں گے، محبت کے ساتھ آپ نے میرے ساتھ پڑھنا ہے۔ اللہ کروں اللہ کروں اللہ کروں اللہ کروں، سبھی محبت کے ساتھ پڑھیں، اللہ کروں اللہ کروں، حاضر ہے تیرے دربار میں ہوں، اللہ کروں اللہ کروں اللہ کروں اللہ کروں، حاضر ہے تیرے دربار میں ہوں، اللہ کروں اللہ کروں، جن لوگوں پہ جن لوگوں پہ انعام تیرا ان لوگوں میں لکھ دینا میرا، محشر میں میرا رہ جائے بھروں، اللہ کروں اللہ کروں اللہ کروں اللہ کروں، حاضر ہے تیرے دربار میں ہوں، اللہ کروں اللہ کروں، میری آنے والی سب نسلیں تیرے گھر آئے تیرا در دیکھے، اسباب ان کو ایسے بنوں، اللہ کروں اللہ کروں، حاضر ہے تیرے دربار میں ہم، اللہ کروں اللہ کروں، حاضر ہے تیرے دربار میں ہوں، اللہ کروں اللہ کروں۔ تم فیش سے عرش پر جانے والے، تم نعمتیں حق سے دلوانے والے، تم نعمتیں حق سے دلوانے والے، تیرے آگے سب ہاتھ پھیلانے والے، مل کر پڑھیے، چمک تجھ سے پا جسے پاتے ہیں سب پانے والے، میرا دل بھی چمکا دے، چمکانے والے میرا دل بھی چمکا دے، چمکانے والے میرا دل بھی چمکا دے، چمکانا چاہ
چاہتا سچے دل سے یہ کلام پیش کرے. میرا دل بھی چمکا دے چمکانے والے, میرا دل بھی چمکا دے. اور شعر سنیا کی دیکھا, اور یہ منکر منافق یہ گندا ہے واللہ جت کمبل کے بلندا ہے واللہ, ولادت کمبل کے بلندا ہے واللہ. جو مردہ کہے جو سنی ہے وہ تو ہمیشہ کہے گا رہے گا یوں ہی ان کا چرچا, رہے گا رہے گا یوں ہی ان کا چرچا, رہے گا پڑے خاک جانے والے. میرا دل بھی چمکا دے چمکانے والے, میرا دل بھی چمکا دے. صدا گیت ان کی محبت کے گانا, جگر منکروں کے یوں ہی تم جلانا. عبید رضا سے دھوکا نہ کھانا, رضا
دشمن ہے میرے ساتھ مل کر پڑھنا ہے. آپ ماشاءاللہ سارے حضور کے دیوانے بیٹھے ہیں. دیوانے جو بھی منگ دینے شہ ابرار دے دینے دیوانے جو بھی منگ دینے شہ ابرار دے دینے دیوانے جو بھی منگ دینے شہ ابرار دے دینے کرم کر دے جس ویلے کرم کر دے جس ویلے نسل تار دے دینے دیوانے جو بھی منگ دینے شہ ابرار دے دیوانے جو بھی منگ دینے شہ ابرار دے دینے کرم کر دے جس ویلے کرم کر دے جس ویلے نسل تار دے دینے دیوانے جو بھی منگ دینے شہ ابرار دے دینے دیوانے جو بھی منگ دینے شہ ابرار دے دینے قسم رب دی نبی دینا تو بک جا دینے دیوانے. ماشاءاللہ سارے حضور کے دیوانے بیٹھے ہیں, محبت کے ساتھ پڑھ لیں گے تو انشاءاللہ ذوق آئے گا محبت کے ساتھ. قسم رب دی نبی دینا تو بک جا دینے دیوانے قسم رب دی نبی دینا تو بک جا دینے دیوانے قسم رب دی نبی دینا تو بک جا دینے دیوانے کچھ بھی کھول نہیں رکھ دے کچھ بھی کھول نہیں رکھ دے سب کچھ بار دے دینے دیوانے جو بھی منگ دینے شہ ابرار دے دینے دیوانے جو بھی منگ دینے شہ ابرار دے دینے علی ہے درد بچیاں دی میں لج پالی تو صدقے جا علی مولا دے بچیاں دی میں لج پالی تو صدقے جا علی مولا دے بچیاں دی میں لج پالی تو صدقے جا کوئی ایک بار منگ میرا اپنا ایک ذوق ہے. میرے پیر بھائی بھائی محمد عارف تاری انہوں نے کہا کہ غلام میرے سنت کا کلام, تو میرا اپنا ایک دل چاہ رہا تھا اس کلام کے دو تین اشعار پیش کرتا ہوں پھر آگے انشاءاللہ. اردو کلام ہے تو محبت کے ساتھ ہمیں میرے ساتھ پڑھنا.
مرحبا شاہِ ابرار کے پاس مرحبا جو چلے گے شاہِ ابرار کے پاس انشاء جائیں گے سرکار کے پاس انشاء اللہ پہنچ جائیں گے سرکار کے پاس میں سوا کیا لاتا میں گناہ گار گناہ کے سوا کیا لاتا دیکھیا ہو سرکار نے کوکار کے پاس دیکھیا ہوتی ہے سرکار نے کوکار کے سوالی پر کر دولان کی بھلائی کا سوالی پر کر ایک بیکاری ایک بیکاری ہے کھڑا آپ کے دربار کے پاس مرحبا آج چلے گے شہر ابرار کے پاس تیرے روزے مدینے میں نوشت سونے تیرے روزے تیاواں میں تیرے روزے تیاواں میں مدینے میں نوشت سونے کی
کول شیخوں نے چند لئی کی کرا کول شیخوں نے چند لئی نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ حیدری حافظ القاری محمد عمران آسی صاحب نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ حیدری نعرہ غوثیہ نعرہ تحقیق نعرہ تحقیق علماء اہل سنت علماء اہل سنت سارے دوست بھی تشریف رکھو میں بالکل اختصار دنال چار تو پانچ شیر پیش کرنے نے کیونکہ دوستان دی کو دو کچھ فرمائش ہے چار تو پانچ شیر پیش کرنے نے محبت دنال سارے دوست اب آپ پچھن رکھو تمام حضرات اپنی اپنی جگہ پر بیٹھ جائیں ہمیں جس حافظ القاری حضرت قاری علامہ مولانا عمران آسی صاحب کا انتظار تھا آخر کار انتظار کی گھڑیاں ختم آپ لوگوں سے التماس ہے برائے مہربانی چپ کر کے سنا خانے رسول کی سنا خانی کو توجہ سے سماعت کیجئے سارے دوست بھی تشریف رکھو خموشی اختیار کرو سارے دوست محبت دنال درہا تشریف رکھو دو اشعار الحاج محمد علی زہری قصوری دو یا تین اشعار اور دو اشعار حضور دی آل پاک دی بارگاہ وچ پیش کر کے جا دوستان دی فرمائش ہے چل جس ویل پور دی ہوا چل جس ویل پور دی ہوا مدینہ مینوں یاد چل جس ویل پور دی ہوا رب کرنا مدینے تو جدا جس ویل پور دی ہوا رل سارے نے خوشیاں منایا نے منایا نے جدو چل جس ویلے پورے دی ہوا نی ہوا اے تینوں کا بھی مجبوری اے مجبوری اے
आखी रोंदा दिन रात जहूरी है जहूरी है हाल सारे अदबी तू सुना मदीना सानू याद आवदा जिस वेले पूरे दी हवा आखिरी शेर आले पाक की बारगाह में मोहब्बत के मोहब्बत के साथ आपने पढ़ना है सल्लो अलैहि सल्लो अलैहि सल्लो और मैं था क्या मुझे क्या बना दिया मैं था क्या मुझे क्या बना दिया मैं था क्या मुझे क्या बना दिया मैं था क्या मुझे अहमद अता किया इश्क़ अहमद अता किया हो भला हुजूर की आल का हो भला हुजूर की आल का सलो सुभान अल्लाह माशा अल्लाह।